درود تنجینہ عرض کرتا ہوں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے. اللہم صلی علی سیدنا محمد والا آل سیدنا محمد صلاتن تنجینا بہا من جمیع الاحوال والافات و تغزیلنا بہا جمیع الحاجات و تو طاہرنا بہا من جمیع السیئات و ترفعنا بہا عندک علی الدرجات و تبلغنا بہا اکسل غیات من جمیع الخیرات فی الحیات و بعد الممات انک مجیب الدعوات و رافع الدرجات و یا قاضی الحاجات و یا کافی المہمات و یا دافع البلیات و یا حل المشکلات. اغثنی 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 یا الہی انک علی کل شیء قدیر. اے اللہ, ہمارے سردار, ہمارے پیغمبر, ہمارے نبی, ہمارے رسول حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کی آل پر ایسی رحمت و برکت نازل فرما جس سے ہمیں تمام ڈر خوف اور آفات سے نجات ہو جائے, اور جس کی برکت سے ہم تمام گناہوں سے پاک و صاف ہو جائیں, اور جس کی بدولت ہم تیری بارگاہ میں اعلیٰ درجوں پر متمکن ہوں, اور جس کے ذریعے سے ہم زندگانی کی تمام نیکیوں اور مرنے کے بعد کی تمام اچھائیوں سے بدرجہ غایت فائدہ حاصل کریں. خدائے پاک, تحقیق آپ ہماری دعاؤں کے قبول فرمانے والے ہیں اور ہمارے درجات کو بلند کرنے والے اور ہماری بلاؤں کو رفع کرنے والے اور ہماری حاجات کو برلانے والے اور ہماری سخت مشکلات کو حل کرنے والے. میری فریاد کو پہنچیں, اسے اپنے حضور تک رسائی دیں, میری عرض قبول فرمائیں. الہی, بے شک تو ہی ہر چیز پر قادر ہے.